اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج حضرت عبداللہ شاہ غازی رحمت اللہ علیہ کا 1293 عرس مبارک کا آج افتتاح کیا گیا میں سمجھتا ہوں کہ سندھ میں عبداللہ شاہ غازی رحمت اللہ کے مزار ہونے کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ ہر بار اس شہر میں رہنے والے لوگ کئی بار ٹی وی پر دیکھتے ہیں کہ ایک بڑا طوفان آنے والا ہے لیکن میں سمجھتا ہوں یہاں سائلین آ کر دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے اور ہر بار ان کے وسیلے سے یہ طوفان ٹل جاتے ہیں 1293 سالوں سے یہ عمل جاری اور ساری ہے آج یہ سعادت اللہ تعالیٰ نے مجھے دی ہم نے یہاں آج اس کا افتتاح کیا سیکرٹری اوقاف بھی میرے ساتھ تھے ایڈیشنل سیکرٹری اوقاف بھی ساتھ تھے اور ہم نے اوپر یہی دعا کی کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی سلامتی اور معیشت اس کی بہتر کر دے ہم جس معاشی بحران میں پھنسے ہوئے ہیں اس میں بہتری آئے اور مجھے پوری امید ہے کہ یہاں ان کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ سے مانگی ہوئی دعائیں ضرور قبول ہوں گی اور آنے والے چند مہینوں میں آپ سب دیکھیں گے کہ پاکستان کی معیشت بہتر سے بہتر ہوتی چلی جائے گی اور آنے والے جتنے دن ہیں اس میں بہتری آئے گی جہاں تک بات ہے کہ ہم جس مشکل دور سے گزر رہے ہیں خاص طور پر سندھ میں جو پہلے کووڈ کے بعد اور اس کے بعد جو سیلاب آیا اس میں جس طرح سے تباہی ہوئی ہے اور آج تک کئی جگہوں پر پانی کھڑا ہے اس میں کئی لوگ معاشی بحران کا شکار ہوئے ان کے لیے بھی دعا کی کہ اللہ تعالیٰ ان کے وسائل بڑھائے اور وہ اپنے پیروں پر کھڑے ہو جائیں میں سمجھتا ہوں کہ اس معاشی بحران سے صرف ہمیں دعائیں نکال سکتی ہیں گو کہ شہباز شریف صاحب اور اسحاق ڈار صاحب نے بہترین حکمت عملی کو استعمال کرتے ہوئے اس بار آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل کیا اور ہم ڈیفالٹ سے بچ گئے لیکن یہ سب کب تک ہوتا رہے گا اور کب تک ہم انہی اپنے لوگوں کو اور بزرگان دین کو بھی بار بار ایک ہی بات کہتے رہیں گے ایک ہی دعا کرتے رہیں گے ہمیں اب کچھ ایسا ضرور کرنا ہے کہ پاکستان اپنے پیروں پہ کھڑا ہو سکے ہم اتنا معیشت کو مضبوط کر سکیں کہ ان بحرانوں سے نکل جائیں آج کی اس دعائیہ تقریب میں اس ابتدا میں آپ یقین جانیں کہ پاکستان کی سلامتی اور معیشت کے علاوہ کوئی دعا نہیں کی یہی بہتر سمجھا کہ پاکستان اس وقت جن مراحل سے گزر رہا ہے اسے جلد سے جلد نکلے اور اپنے پیروں پہ کھڑا ہو میں سمجھتا ہوں صوفیاؤں کی اس دھرتی میں ہمیں یہ اللہ نے اعزاز دیا کہ ہم ہر بار اپنے مسائل لے کر ان بزرگان دین کے مزاروں پر جاتے ہیں اور آج تک اسی لیے ہم قائم و دائم ہیں ورنہ جو حالات اور معاملات تھے تو کئی لوگ کئی پڑوسی ملک یہ نظر لگا کے بیٹھے تھے کہ ہم پتہ نہیں کب ڈیفالٹ کر جائیں کب ہمارے مسائل بہت زیادہ گمگیر ہو جائیں لیکن میں سمجھتا ہوں